کی ہے، پریشانی ہے، اختلافات ہیں، تو ضرور ہم سے رابطہ کریں. آپ کا پیارا روٹ گیا ہے، ناراض ہے، اس کو منانے کے لیے بھی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں تاکہ ہم آپ کے لیے عمل کر سکیں. ٹھیک ہے، 100 مرتبہ آپ کو میں آج ایک ورد بتاؤں گی. ورد ہے یا وہابو، ورد ہے یا وہابو، 100 مرتبہ اس کا ورد کرنا ہے. تصور میں یا تصویر کے اوپر دم کرنا ہے 100 مرتبہ. اب دم کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ ٹھیک ہے، اب آپ نے فجر کے ٹائم، مغرب کے ٹائم اور عشاء کے ٹائم، ہو سکے تو تہجد کے ٹائم 100 مرتبہ آپ نے تصور میں لا کے تو دم کرنا ہے. 3 دن کا یہ عمل ہے، 3 سے 7 دن تک یہ عمل کریں. اول آخر 11 مرتبہ درود شریف لازمن پڑھا کریں. انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جو ہے آپ کا، جس کو آپ مسخر کرنا چاہتے ہیں، جس کو آپ یقین مانیں کہ وہ دنیا میں کہیں پر بھی ہو، کسی جگہ پر بھی ہو، آپ کے پاس جیسے ہوتا ہے نا، ایک جیسے پاؤں کے بل یا معذرت کے ساتھ قدموں کے بل جو ہے چل کے آپ تک پہنچ جائے گا، دیوانہ وار آپ تک پہنچ جائے گا، آپ کی جدائی تک برداشت نہیں کرے گا اور اتنا آپ سے پیار کرے گا کہ آپ کی سوچ ہے. ٹھیک ہے نا، تو آپ اس چیز کا تھوڑا خیال رکھیں گے، شریعت جو ہے یہ عمل کریں اور شریعت کے خلاف یہ عمل نہ کریں. میاں بیوی بھی مطلب کہ اپنی کسی مسائل کے لیے عمل کر سکتے ہیں. اگر کسی کی شادی نہیں ہو رہی تب بھی عمل کر سکتے ہیں، کہ یعنی کہ رشتہ آیا ہو اور وہاں پر ہو نہ رہا ہو تب بھی یہ عمل کر سکتے ہیں. مائیں بیٹیوں کے لیے، بیٹوں کے لیے بھی یہ عمل کر سکتے ہیں، انشاءاللہ وہاں سے پیغام آ جائے گا. یہ عمل بہت طریقوں سے کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کا ناجائز استعمال نہ کریں، حرام کام کے لیے استعمال نہ کریں، کسی کو سزا دینے کے لیے، کسی کو نفرت بڑھانے کے لیے، کسی سے نفرت یا کوئی غصہ نکالنے کے لیے یہ عمل نہ کریں، بلکہ اس عمل کو اچھے طریقے کے لیے استعمال کریں تاکہ اللہ پاک بھی خوش ہو اور عمل بھی چلے. آپ دوسروں کا فائدہ سوچنا شروع کر دیں، اللہ پاک خود بخود آپ کا جو فائدہ، مطلب کہ اللہ پاک کی رحمتیں اور برکتیں آپ کے اوپر ہونا شروع ہو جائیں گی اور آپ کے ہر چیز میں نفع اور فائدہ ہونا شروع ہو جائے گا. آپ دوسروں کا نقصان کرنا شروع کر دیں، یقین مانے جتنے آپ ذلیل و خوار ہوگے. اور یہ وقتی فرسٹ مطلب کہ نہیں ہوگا، شروع میں ساتھ ہی نہیں ہوگا، آہستہ آہستہ جو ہے یہ چیزیں اثر رکھتی ہیں. ٹھیک ہے نا، اور ہمیشہ یاد رکھیں اللہ پاک کو ناراض کرنا بہت بدبختی کی علامت ہے، تو اللہ پاک کو ناراض نہ کریں، جائز کام کے لیے عمل کریں. انشاءاللہ آپ کا ہم بھی بھرپور ساتھ دیں گے، کوئی مسئلہ کوئی پریشانی ہے ضرور حاضر ہیں. ہر عمل اجازت کے بغیر کبھی بھی نہ کریں، جب تک ہم اجازت نہ دیں عمل نہیں آپ کر سکتے. جب آپ کو اجازت مل جائے پھر عمل کریں، ورنہ جو ہے پھر یہ ہوتا ہے کہ جیسے ایک استاد اور شاگرد کا ہوتا ہے، جب تک استاد اپنے شاگرد کو اجازت نہ دے عمل نہیں کرنا چاہیے. تو پھر آپ اس چیز کا تھوڑا سا خیال رکھا کریں. اسی کے ساتھ اجازت ہے اپنا. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہے کہ جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی اس
بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں.